अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम और सामीन कराम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। रबी करीम से दुआ है कि आप सेहत की बेहतरीन हालत में ही हो। आज हम गुफ्तगू करेंगे मुतालिया करने के बाद या मुताले के दौरान हम नोट्स कैसे लें, हम अहम निकात को कैसे लिखें और मुताले को कैसे मुफीद और कारगर हम साबित करें। कोई भी तहरीर निगार से गाफिल नहीं रह सकता कि उसके पास मुताले के बाद कोई चीज़ महफूज न हो, यादाश्त में महफूज न हो या किसी कागज़ पर महफूज न हो। हर तहरीर निगार के पास इन चीज़ों का अहतमाम लाजमी करना चाहिए। मुताले करने के बाद अहम मबाहिस का नोट लेना ये इसलिए ज़रूरी होता है कि किताब हमेशा इंसान के पास मौजूद नहीं रहती। इंसान का दिमाग और याददाश्त हमेशा इस हालत में नहीं रहता कि चीज़ें और मुताले और निकात और मबाहिस मुस्तहज़र रह सके। मतलब ये कि जब कोई भी चीज़ आपके पास मुस्तहज़र भी नहीं रह सकती और किताब भी आपके पास नहीं मौजूद होती, तो ऐसे में हम नोट का सहारा लेते हैं और ख़ुलासा लिख लेते हैं और अहम निकात लिख लेते हैं। माहिरीन ने इस पर काफ़ी गुफ्तगू की है कि हम नोट कैसे लें, अहम निकात को कैसे लिखें और किस चीज़ पर लिखें। सर-ए-दस्त मैं आप लोगों के सामने एक नमूने के तौर पर एक कागज़ दे देता हूँ और दिखा देता हूँ कि अमूमन जब आप नोट लेते हैं और अब तक जो कदीम तरीक़ा चला आ रहा है, वो इस किस्म का एक कार्ड होता है। चूँकि ये कागज़ बारीक भी हैं और ये एक कैलेंडर का है, तो मतलब ये है कि इस जिसामत या इससे थोड़ा सा बड़ा इतना और इससे थोड़ा सा उम्दा और मोटा एक कार्ड होता है। उसी पर माहिरीन अपने निकात को लिख लेते हैं। अब तरीक़ाकार उसका क्या है जो कदीम ज़माने में था, वो ये था कि यहाँ पर वो किताब का नाम लिख देते, फिर सफ़ा नंबर, फिर बहस या फिर पहले नंबर पर बहस, फिर सफ़ा नंबर, फिर अहम निकात होता था। ये भी होता था कि वो किताब हवाले कार्ड के आखिर में वो हवाले के तौर पर ये भी लिख देते थे कि ये किताब फ़लाँ जगह पर मैंने पढ़ी थी या फ़लाँ जगह पर ये किताब मौजूद है, फ़लाँ पब्लिशर ने इस सन में इसको छापा है। ये अपने पास फिर रख लेते थे। बाज़ माहिरीन ये तरीक़ाकार भी इस्तेमाल करते हैं कि हर किताब के लिए अलग कार्ड इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बाज़ ये भी करते हैं कि हर मज़मून, हर उन्वान, हर मबहस के लिए वो अलग से कार्ड को इस्तेमाल करते हैं, अलग से कागज़ को इस्तेमाल करते हैं। यानी पहले हमने किताब का यहाँ पर लिख दिया था, अभी हम मज़मून का कि ये मज़मून फ़लाँ मज़मून है और इसमें ये बातें हुई है और ये मैंने फ़लाँ किताब से ली है। तो इस तरह वो करते थे। लेकिन ये बात याद रखनी चाहिए कि ये कार्ड, ये कागज़ आपके पास उम्दा भी हो, किसी हद तक मजबूत भी हो, ताकि बआसानी अगर पानी भी इस पे गिर जाए या पानी में यही गिर जाए तो जल्दी ना फटे और आपके पास जो है ना ये महफूज भी रहे। तो इसी पे जो है ना आप ये लिख सकते हैं। दूसरी बात ये है कि आप कोई भी मज़मून जब पढ़ लेते हैं तो कोशिश आप ये कि इसके अहम उस निकात को लिख ले जिनको बाद में पढ़ने के बाद आपको लगे कि हाँ यार इन अल्फाज से ये मुराद है, इस इन अल्फाज से ये बात वाज़ेह हो जाती है या मज़मून के अंदर ये बात हुई थी। मतलब ये कि आप मरकज़ी पॉइंट्स लेंगे, मरकज़ी अल्फाज लेंगे, कलीदी अल्फाज आप लेंगे जिसकी बुनियाद पर आपको ये लगे कि हाँ ये पूरा मज़मून, ये पूरा बहस जो है ना ये इस तरह का है और मैं कोई गलत रास्ते पर या कोई गलत तरीक़ा या फिर अपनी तरफ से कोई और रास्ते पे मैं नहीं चल सकता। मतलब ये है कि मैं सही तरीके से लिख रहा हूँ क्योंकि आपके पास कलीदी और मरकज़ी अल्फाज होते हैं। कलीदी और मरकज़ी अल्फाज कैसे हैं? बिलफ़र्ज़ तक़रीर आप किसी भी तहज़ीब पर लिखते हैं, सक़ाफ़त पर लिखते हैं, तो आप कलीदी अल्फाज में ये लिख सकते हैं कि जो है ना दीगर मसालिक, दीगर मज़ाहिब में मज़हब का तसव्वुर, तहज़ीब का तसव्वुर, सक़ाफ़त का तसव्वुर, ये एक हो गया। फिर लफ्ज़ तहज़ीब और सक़ाफ़त का तारीख़ वार तब्दीलियाँ कि किस सन में, किस दौर में इस लफ्ज़ से क्या मुराद लिया जाता था, ठीक है। फिर ये कलीदी अल्फाज हो गए। फिर उसके बाद आप ये हो गए कि इस मौजूदा दौर में जो है ना तहज़ीब और लफ्ज़ से लोग क्या मुराद लेते हैं, खंडरात मुराद लेते हैं, कोई मुजस्सिमे मुराद लेते हैं, लोगों के मामूलात को मुराद लेते हैं, लोगों के तसव्वुर किन तसव्वुरात को मुराद लेते हैं। तो मतलब ये कि ये कलीदी अल्फाज होते हैं जिनको बाद में आप देखेंगे तो आपको पूरा बहस मुस्तहज़र होगा।
اس کے علاوہ کسی بھی کارڈ پر جو آپ آخر میں یا کسی بھی جگہ پر حوالے لکھتے ہیں، حوالہ جات، تو وہ اتنے واضح ہو کہ آپ خود بھی پڑھ بھی سکتے ہو، لکھائی بھی آپ کی ٹھیک ہو، اور حوالہ جات بھی آپ لوگوں کے پاس ہو، اس کا ذخیرہ موجود ہو. مطلب یہ کہ ابھی بیروت کی کتاب ہے تو اس کو تو لکھنے کی ویسے ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ وہ کتاب آپ کے پاس موجود نہیں ہوگی. ہاں چون کہ البتہ انٹرنیٹ اور گوگل پہ یہ چیزیں سرچ کی جا سکتی ہے، تو اس تناظر میں آپ اپنے پاس لکھ سکتے ہیں. وگرنہ یہ لکھنا بھی ضروری ہے، کیونکہ لائبریری اور یا پھر آپ کسی بھی کتب خانے سے جانے کے بعد آپ کے پاس پھر کوئی کتاب اور کوئی حوالہ جات اور کوئی جو ہے نا مصادر ڈھونڈنے کا کوئی اور ذریعہ نہیں ہوگا. تو حوالہ جات لکھ بھی لیں، ماخذ کو آپ لکھ بھی لیں، صفائی کے ساتھ بھی لکھ لیں. آپ کے پاس اس کا کوئی موجود ہے، مطلب یہ کہ کتاب آپ کے پاس موجود ہوگی یا نہیں ہوگی، آپ کے دسترس میں ہے یا نہیں ہے، لیکن آپ ضرور لکھ لیں اپنے پاس. نوٹ لینے کے بعد تو آپ اسی وقت دوران مطالعہ آپ بھی دیکھ لیں کہ میں نے نکات ٹھیک لکھے ہیں، صفائی کے ساتھ لکھے ہیں، سمجھ اس میں آ جائے گی، اور اس پر میرا عبور بعد میں ہوگا کہ میں نے کیا لکھا ہے اور کس موضوع پر لکھا ہے، کس موضوع پر نہیں لکھا ہے. یہ بھی یاد رکھیں کہ چونکہ یہ کارڈ چھوٹا ہوتا ہے، کاپی کے سائز کا بھی نہیں ہوتا ہے، مجسمت میں کم ہی ہوتا ہے اس کی ضخامت اور اس کا سائز، تو کوشش کریں کہ آپ پورے مضمون کو نہ لکھیں، اہم الفاظ کو لکھ لیں گے. مطلب یہ کہ پورے مضمون کا آپ خلاصہ بھی نہ لکھیں، ان کے بعض الفاظ کو آپ لکھ لیں. جو ہی آپ مطالعے کرتے جاتے ہیں تو یا تو دوران مطالعہ آپ کتاب لکھ لیں، ہر پیراگراف کا الگ الگ مطلب ہوتا ہے، یا پھر آپ فصل کے آخر میں اس کو لکھ لیں یا باب کے آخر میں اس کو لکھ لیں، جو آپ کو سہولت ہو. اگر آپ دوران مطالعہ آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ یار میرے مطالعے میں یہ بار بار رکاوٹ آ رہی ہے کہ میں کتاب پڑھ لوں یا اس کو لکھ لوں، تو فصل کے آخر میں لکھ لیں. لیکن یہ بات یاد رہنی چاہیے کہ ہر پیراگراف ماقبل کے لیے دلیل ہوتی ہے اور مابعد کے لیے تمہید ہوتی ہے. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اقتباسات حوالے کے طور پر مصنف کسی اور کتاب سے لے لیتا ہے، تو آپ نے ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے کہ جو آپ پیراگراف لے رہے ہیں یہ اقتباس ہے یا پیراگراف ہے ماقبل کے لیے دلیل ہے یا مابعد کے لیے تمہید ہے. تو اسی تناظر میں پھر آپ دیکھ لیں کہ فصل کے آخر میں لکھنا ہے یا اسی بحث کے آخر میں لکھنا ہے یا ہر پیراگراف کا الگ الگ لکھنا ہے. لیکن آپ بات یہ ضرور یاد رکھیں کہ ہر کتاب کو پڑھنے کے بعد آپ ایک دفعہ پھر سوچ لیں کہ یہ کتاب، ان میں جتنے مباحث ہیں، جتنے بھی عناوین ہیں، ظاہر بات ہے وہ سارے تو آپ کے موضوع سے متعلق نہیں ہوں گے، چند چیزیں متعلق ہوں گے، تو آپ دوبارہ دیکھ لیں کہ اہم مباحث کون کون سے، وہ دوبارہ آپ دیکھ بھی لیں، لکھ بھی لیں، اور پھر مباحث کے اندر آپ نے نکات لیے ہوں گے. تو اسی طرح اب یہ بھی کوشش کریں کہ بعینی ہی بے شک وہ الفاظ نہ ہو جو آپ نے مطالعہ کیا ہے، بلکہ آپ اپنے طور سے اس کے کلید الفاظ لکھ لیں، اس کے بنیادی الفاظ لکھ لیں، یا پھر اس نے جو اصطلاحات استعمال کیے ہیں مصنف نے تحریر کے اندر تو وہ آپ لکھ لیں. تو اسی سے بھی آپ لوگوں کا یہ ایک گزارا ہو جائے گا کہ جو ہے نا آپ نوٹ لینے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو یہ نکات لکھنے کے کچھ بنیادی طریقے تھے جو اصول محققین نے ہم کو بتا دیے ہیں. تو ویسے تو یہ دور ڈیجیٹل دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، موبائل کا دور ہے، ہر ایک کے پاس اگر کاغذ قلم نہ ہو تو موبائل کے اندر بھی کچھ جو اس قسم کے پیڈ آئے ہوئے ہیں، اپلیکیشن آئی ہوئی ہیں جس پہ آپ تحریر لکھ سکتے ہیں، وائس میسیج ریکارڈ کر سکتے ہیں، یا پھر یہ بھی کہ کتاب کے اندر بھی آپ کچھ چیزیں اپنے نوٹ لے سکتے ہیں، نکات ہم لکھ سکتے ہیں، یا پھر کتاب کے شروع میں جو صفحے ایک دو خالی ہوتے ہیں یا یہ انتصاب ہوتا ہے یا کوئی اور چیز اس میں ہوتی ہے اس میں بھی آپ لکھ سکتے ہیں، کتاب کے آخر میں بھی لکھ سکتے ہیں. بہرحال وہ تمام ذرائع استعمال کریں جس کی بنیاد پر آپ اپنی تحریر کے لیے اہم نکات لکھ سکیں. اور تحریر سے نکات لکھنے کے بعد، مضمون سے اہم پوائنٹس لکھنے کے بعد آپ اس کو استعمال میں بھی لے آئیں، وگرنہ آپ کا یہ نوٹ لینا، مطالعہ کرنا یہ رائے گاہ چلی جائے گی. امید ہے کہ آج بھی آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ فائدہ ہو گیا ہوگا، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو مشکلات ہیں ہمارے سمجھنے کی اور یا جو بیان کرنے کی، اللہ تعالیٰ اس سے دور فرما دیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی بات کے ساتھ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.